بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل. آپ سب کو خوش آمدید حافظ عمر فاروق کے چینل پہ. آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ لوگوں نے میری ویڈیو کے لیے ٹائم نکالا اور میرے لیے ٹائم نکالا. بہت بہت شکریہ آپ سب کا. تو آج میرا فرسٹ ولاگ ہے, تو فرسٹ ولاگ ہم دربار ہے تو وہاں سے اسٹارٹ کریں گے, جو حضرت بابا مسکین شاہ غازی رحمۃ اللہ علیہ کی دربار ہے. دعا مانگیں گے, آپ کی حاضری پیش کریں گے اور یہی ہمارا ولاگ بھی ہو جائے گا اور اس طرح آپ کی بھی حاضری ہو جائے گی. تو لائک کریں, کمنٹ کریں, شیئر کریں اور سبسکرائب اور بیل آئیکن کو لازمی دبائیں تاکہ میری آنے والی نیو ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں. تو چلتے ہیں اپنی ویڈیو کی طرف. تو ہے گائز, ابھی ہم نے ولاگ اسٹارٹ کر دیا ہے اور میں جا رہا ہوں بابا مسکین شاہ غازی رحمۃ اللہ علیہ کی دربار پہ اور بس ہم پوچھنے لگے ہیں. پھر پوچھنے لگے ہیں اور یہ میں پہنچ گیا ہوں. آپ کو میں سارا دربار دکھا. یہ باہر سے اس طرح کا ویو آتا ہے اس کا, اور یہ ساتھ ہی درخت ہے. سبز اس کا رنگ ہے اور یہ دیوار ہے, اس کے اوپر لکھا ہوا تھا, ابھی کافی ہٹ گیا. یہ لگی ہے اس طرف. اور یہ دروازہ ہے, میں آپ کو دکھا دیتا ہوں پیچھے سے. کچھ اس طرح کا بھی اس کا آتا ہے. اور یہاں جوتے اتارتے ہیں لوگ اور پھر اس کے اوپر چڑھتے ہیں. تو بغیر کسی دیر کے ہم آگے چلتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم یا حضرت. اس طرح کی دربار آپ دیکھ سکتے ہیں, کافی خوبصورت ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں آگے چلتے ہیں. ماشاء اللہ کافی یہ چارے جو چار خلیفے ہیں ان کے نام بھی لکھے ہوئے ہیں. اور یہ حضرت ابوبکر کا سارا نام لکھا ہے. اور کسے چلے ہم دعا مانگتے ہیں. ہائے گائز, آپ سب نے دربار کا وزٹ کیا ہوگا تو مجھے تو بہت سکون ملا. آپ کی بھی حاضری اس طرح ہوگی اور دعا مانگی میں نے. اور اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمانوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اور میں بھی دیکھوں گا آپ کا جو لائک آئیں گے, ویوز آئیں گے, تو اس سے میں پھر اور بناؤں گا ویڈیو دربار کے. ہمارے ادھر کافی درباریں ہیں تو ان کی ویڈیو میں بناؤں گا. تو حافظ محمد عمر فاروق کو اجازت دیں اور نیکسٹ ولاگ انشاءاللہ آ جائے گا, وہ بھی میں اپلوڈ کر دوں گا. تو شیئر کریں, اس طرح میری حوصلہ افزائی بھی ہو جائے گی. فرسٹ ولاگ تھا آج میرا, تو شیئر کریں, کمنٹ کریں, لازمی کمنٹ کرنا آپ نے کہ اب میں کون سی دربار پہ جاؤں. ٹھیک ہے گائز, اوکے, اللہ حافظ.